ڈپارٹمنٹ آف سول انجینئرنگ کی جانب سے اسپورٹس گالا کا انعقاد کیا گیا، جس کی افتتاحی تقریب جنید جمشید اسپورٹس اسٹیڈیم میں کی گئی۔ افتتاحی تقریب میں سیشن 16, 17 اور 18 کے طلبہ طالبات نے بھرپور شرکت کی اور مختلف گیمز میں حصہ لیا۔ افتتاحی تقریب کے موقع پر طلبہ و طالبات انتہائی خوش دکھائی دیے۔ ان کا کہنا ہے کہ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے یہ ایک اچھا قدم ہے، اس سے طلبہ و طالبات کو پڑھائی کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں میں آگے آنے کا موقع ملتا ہے۔ پرجوش ہیں، سول کی ہسٹری میں پہلی بار یہ ارینج کیا گیا اسپورٹ فیسٹیول، ہم نے بہت انجوائے کیا اور آج ہمارا فرسٹ میچ تھا ٹگ آف وار کا جو کہ ہم جیت چکے ہیں۔ بہت زیادہ پرجوش ہے اور ہمارا جو اس ٹائم ہاؤس ہے وہ ہفل پف ہے اور ہم پہلا ٹگ آف دی وار کا میچ جیت چکے ہیں اور ہم لوگ پرجوش ہیں اپنی کرکٹ کے لیے بھی اور باقی گیمس کے لیے۔ ہمارے لیے بہت خوشی کی بات ہے کہ ہمارا پہلا میچ ہے اور ابھی سیکنڈ سیمسٹر چل رہا ہے اور ہمارے لیے یہ مطلب اسپورٹ ویک ہمارے سینئرس کی طرف سے ارینج کیا گیا جو کہ بہت اچھا ہے۔ ابھی ہم میٹس دیکھے تھے اور بہت زیادہ ٹھٹو ٹھٹو والی فیلنگ آ رہی تھی اور ہمارے 17 سیکشن نے بہت زیادہ اچھا کیا ہے اور آج ہم انجوائے کر رہے ہیں اور آج وہ سٹریس چلا گیا ہے۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ یہ کھیل طلبہ و طالبات کے لیے آرگنائز کروائے گئے، اس سے طلبہ و طالبات کو کھیلوں کی سرگرمیوں میں آگے آنے کا موقع ملتا ہے۔ اس کا بیسکلی مقصد اسٹوڈنٹ کو اسپورٹس ٹائپ میں انٹرسٹ کروانا ہے، جیسا کہ ہمارے یونیورسٹی لیول میں اسٹڈیز کے علاوہ بھی کچھ اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہونے چاہیے جو اسٹوڈنٹ کو انٹرسٹ کو پروموٹ کرتی ہیں، اور ہمیں یہ ایکٹیویٹیز ہر ڈپارٹمنٹ میں کروانی چاہیے جو اب سول ڈپارٹمنٹ کروا رہے ہیں۔ اسپورٹس گالا انڈور اور آؤٹ ڈور گیمز پر مشتمل ہے۔ آؤٹ ڈور کھیلوں میں فٹ بال، کرکٹ اور باسکٹ بال، جبکہ انڈور کرکٹ میں لوڈو، چیس، پب جی اور کارڈز وغیرہ شامل ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ اتکار سے یو ٹی نیوز لاہور۔